गुड डे फ्रेंड्स एंड वेलकम टू FEL चैनल। आज के इस शॉर्ट वीडियो ट्यूटोरियल में हम फायर और बेसिक फायर फाइटिंग के बारे में जानेंगे। फायर फाइटिंग क्यों ज़रूरी है, फायर फाइटिंग के बुनियादी तरीक़ाकार और इसमें इस्तेमाल होने वाले आलात के बारे में आगाही हासिल करेंगे। फायर या आग एक कीमियाई तामल के नतीजा में पैदा होती है जो कि रोशनी और हरारत खारिज करती है। कंट्रोल्ड फायर एक अच्छे मुलाजम की तरह काम करती है, जबकि अनकंट्रोल्ड फायर बुरे आका की तरह पेश आती है और तबाही का बायस बनती है। फायर फाइटिंग के दो अहम मकासद हैं: ज़िंदगी और अपने कीमती एहसासात की हिफाजत करना। बेसिक फायर फाइटिंग ट्रेनिंग के तीन अहम मकासद हैं: दस्तयाब वसाइल को इस्तेमाल करते हुए बग़ैर देर किए फायर फाइटिंग करना, आग में फंसे हुए लोगों को बाहिफाजत बाहर निकालना और प्रोफेशनल फायर फाइटर्स के साथ कम्युनिकेशन करना। फायर फाइटिंग के तीन टारगेट्स हैं: आग लगनी ही नहीं चाहिए, अगर खुदा न खास्ता आग लग जाए तो उसका फैलाव नहीं होना चाहिए, अगर फैल जाए तो नुकसानात कम से कम होने चाहिए। आग के तीन बुनियादी अज्जा हैं: हवा, ईंधन और हरारत। ईंधन हरारत को जज़्ब करने के बाद हवा से ऑक्सीजन लेते हुए आग पकड़ लेता है। आग के तेज़ी से फैलने के दर्ज झैल अवामिल कार फरमा हैं। आग हरारत पैदा करती है। हवा आग को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करती है। ईंधन के जलने से वाले बुखारात से आग के फैलाव बढ़ जाता है। क्लासेस ऑफ फायर। फायर को नौइयत के लिहाज से 5 क्लासेस में तकसीम किया गया है। ए क्लास फायर को सॉलिड फायर भी कहते हैं। कागज़, लकड़ी, गत्ता, भूसा, घास, काटन, धागा व दीगर सॉलिड मटीरियल से लगने वाली आग को सॉलिड फायर या ए क्लास फायर कहा जाता है। बी क्लास फायर या लिक्विड फायर। जलने वाले लिक्विड्स को लगने वाली आग बी क्लास या लिक्विड फायर कहलाती है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को लगने वाली आग इसकी अहम मिसाल है। ऐसे सॉलिड जो कि आग लगने के बाद लिक्विड की शक्ल इख्तियार कर लें और पिघलने के बाद बहने लगें, और उनको भी हम बी क्लास या लिक्विड फायर में ही शामिल करेंगे। सुई गैस, LPG, हाइड्रोजन, एस्टलीन व दीगर जलने वाली गैसेस की वजह से लगने वाली आग सी क्लास फायर या गैस फायर कहलाती है। सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम व दीगर जलने वाली धातुओं को लगने वाली आग डी क्लास फायर या मेटल फायर कहलाती है। बिजली की वायरिंग, मोटर्स, ट्रांसफार्मर्स व दीगर बिजली की तनसीबात को लगने वाली आग ई क्लास या या बिजली की आग कहलाती है। आग के फैलाव के ज़राए। आग ईंधन के एक दूसरे के साथ मुंसलिक होने से मुंतकिल होने के अमल को कंडक्शन कहते हैं। आग बहने वाले फ्लूइड या उड़ने वाले बुखारात से एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होने के अमल को कन्वेक्शन कहते हैं। हरारत और हवा के बहाव से आग के एक जगह से दूसरी जगह बहने के अमल को रेडिएशन कहते हैं। आग लाइल्मी, लापरवाही और हादसा की वजह से लगती है। मुनासिब तरबियत फराहम करके हम आग लगने की वजूहात पर काबू पा सकते हैं। दर्ज झैल आलात फायर फाइटर को फायर फाइटिंग की एक्टिविटी में मदद फराहम करते हैं। सेफ्टी हेलमेट मुख्तलिफ़ चीज़ों के सर पर गिरने से लगने वाली चोट में मज़ाहमत करता है। फेस मास्क का इस्तेमाल फायर फाइटर को चेहरे को नुकसान से बचाता है। धुआं ज़्यादा होने की वजह से रेस्पिरेटर इन सांस लेने में मदद फराहम करता है। ऑक्सीजन के कम होने की सूरत में ब्रीदिंग अपरेटस फायर फाइटर को ऑक्सीजन फराहम करता है। फायर ब्लैंकेट आग में लिपटे शख्स के गिर्द लपेट कर उसे आग से अलग करने के काम आती है। फायरमैन एक्स फायर फाइटर को फोर्स्ड एंट्री में मावन साबित होता है। सेफ्टी गोगल्स और फायर रेजिस्टेंस शूज़ फायर फाइटर की हिफाजत करते हैं।
فائر کو بجھانے کے لیے جو طریقہ کار استعمال کیے جاتے ہیں اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ ہم بات کریں گے کولنگ پروسیس کی۔ کولنگ یعنی کہ ٹھنڈا کرنا، آگ کی قسم کو مد نظر رکھتے ہوئے پانی یا دیگر اشیاء کی مدد سے آگ یا ایندھن کا ٹمپریچر کم کر دیا جاتا ہے۔ فائر فائٹنگ کا یہ عمل کولنگ کہلاتا ہے۔ آگ کو کسی طرح یعنی کہ کسی طرح ہوا کی کمی یعنی کہ آکسیجن کی سپلائی بند کر کے بجھانے کے عمل کو سمودرنگ کہلاتا ہے۔ اس عمل میں آگ کو کسی بلینکٹ کی مدد سے ڈھانپ دیا جاتا ہے اور اس طرح آکسیجن دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے آگ بجھ جاتی ہے۔ آگ پکڑے ایندھن میں موجود ان جلے ایندھن کو الگ کرنے کا عمل سٹارویشن کہلاتا ہے۔ ایندھن کے والو کو بند کر کے یا بجلی کی سپلائی معطل کر کے ہم آگ کو محدود کر سکتے ہیں، جس سے فائر فائٹنگ کے عمل میں آسانی ہو جاتی ہے۔ فائر بوٹلز، فائر بالز اور فائر ایکسٹنگشرز کو ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ فائر ٹرک میں پانی اور فوم کے علاوہ دیگر آلات بجھانے والے آلات موجود ہوتے ہیں جو کہ فائر پوائنٹ پر لے جا کر بآسانی استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ فائر پمپس، فائر ٹرکس اور فائر ٹرالیز ہم بڑی آگ میں استعمال کرتے ہیں۔ فائر ہائیڈرنٹس کے یہ آلات ٹرینڈ فائر فائٹر ہی استعمال کرنے کے مجاز ہوتے ہیں۔ فائر مانیٹرز بڑی رہائشی بلڈنگز، شاپنگ مالز اور فیکٹریز میں مختلف مقامات پر انسٹال کیے جاتے ہیں جو کہ فائر لگنے کی صورت میں استعمال ہوتے ہیں۔ فائر ہائیڈرنٹ کے ساتھ ہم ہوز پائپ لگا کر پریشرائزڈ واٹر کو بآسانی فائر پوائنٹ تک پہنچا سکتے ہیں۔ آٹو فائر سپرنکلرز اور آٹو فائر بالز ٹمپریچر سینسرز کے ساتھ آپریٹ ہوتے ہیں اور آگ لگنے کی صورت میں خود بخود آپریٹ ہو کر آگ کو بجھا دیتے ہیں۔ واٹر فائر ایکسٹنگشرز، اب ہم بات کریں گے فائر ایکسٹنگشرز کے بارے میں۔ اس میں سب سے پہلے ہمارے پاس واٹر فائر ایکسٹنگشر۔ اس سلنڈر میں 150 PSI پریشر کا پانی موجود ہوتا ہے جو کہ 30 سے 35 فٹ تک آگ بجھانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کا رنگ سرخ ہوتا ہے اور یہ 60 سے 120 سیکنڈ میں خالی ہو جاتا ہے۔ یہ آلہ بجلی کے سوائے تمام اقسام کی آگ کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ 8FFF فائر ایکسٹنگشر، اس سلنڈر میں 150 PSI پریشر کا فوم بنانے والا مٹیریل موجود ہوتا ہے جو کہ 30 سے 35 فیٹ تک آگ بجھانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کا رنگ کریم ہوتا ہے اور یہ 60 سے 120 سیکنڈ میں خالی ہوتا ہے۔ یہ آلہ ماسوائے بجلی A اور B کلاس فائر میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ DCP فائر ایکسٹنگشر، اس سلنڈر میں 150 PSI کا ڈرائی کیمیکل پاؤڈر ہوتا ہے اور یہ مختلف سائزز میں مارکیٹ میں دستیاب ہوتا ہے۔ اس کا رنگ نیلا ہوتا ہے اور یہ 8 سے 20 سیکنڈ میں خالی ہو جاتا ہے۔ یہ آکسیجن کو جذب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے جو کہ آگ کے بجھنے کا سبب بنتی ہے۔ یہ تمام اقسام کی آگ پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کاربن ڈائی آکسائڈ فائر ایکسٹنگشر، اس سلنڈر میں 800 سے 1100 PSI پریشر کی لیکوڈ کاربن ڈائی آکسائڈ موجود ہوتی ہے۔ یہ آلہ 30 سیکنڈ میں خالی ہو جاتا ہے اور یہ گیس بہت ٹھنڈی ہوتی ہے اور آگ کو بجھا دیتی ہے۔ کاربن ڈائی آکسائڈ گیس بھاری ہونے کی وجہ سے آگ والی جگہ پر پھیل جاتی ہے، آکسیجن کی مقدار میں کمی کا سبب بنتی ہے۔ یہ آلہ سیاہ رنگ کا ہوتا ہے اور یہ تمام اقسام کی آگ پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ہیلیٹران فائر ایکسٹنگشر، اس آلہ میں 150 PSI کی ہیلیٹران گیس موجود ہوتی ہے۔ یہ گیس بھی آگ کو ٹھنڈا کر دیتی ہے۔ اس آلہ کا رنگ سبز ہوتا ہے اور یہ آلہ تمام اقسام کی فائر فائٹنگ کے لیے موزوں ہے۔ فائر ایکسٹنگشرز کو چلانے کے لیے پاس کا طریقہ استعمال کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے آلے کے اوپر لگی پن کو
پل کر کے باہر نکالتے ہیں. اس کے بعد نوزل کو فائر پوائنٹ کی طرف کر دیتے ہیں. فائر پوائنٹ کا نشانہ لینے کے بعد کلیمپ لیور کو دباتے ہیں. کلیمپ لیور کو دباتے ہوئے آلے کو آگ کے بنیادی پوائنٹ پر سویپ کرتے ہیں. کاربن ڈائی آکسائڈ اور ہیلیٹران آلے چونکہ بہت ٹھنڈے ہو جاتے ہیں اس لیے ان کے استعمال میں احتیاط کو مد نظر رکھنا چاہیے. بڑی بلڈنگز، فیکٹریوں اور گوداموں میں آگ کی شناخت کرنے والے آلات نصب کیے جاتے ہیں. یہ آلات درجہ حرارت، دھوئیں اور گیس کے اخراج کی مدد سے آگ کو شناخت کرتے ہیں اور اپنا پیغام خودکار فائر فائٹنگ سسٹم یا الارم بجا کر دیتے ہیں. کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ایمرجنسی نمبر پر کال کریں. اگر بجلی کے سرکٹ کو آگ لگنے کا خطرہ موجود ہو تو مین سوئچ آف کر دیں. گھبرائیں نہیں لیکن مدد کے لیے پکاریں. مناسب دستیاب فائر ایکسٹنگشر استعمال کریں. ایندھن کا سورس ختم کر دیں اور اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں. تمام افراد محفوظ حفاظتی مقام پر جمع ہو جائیں. آپ کا ساتھ رہنے کا بے حد شکریہ. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کر دیں. مزید انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا چینل FEL سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. آپ کا بہت بہت شکریہ.